من تعلم القرآن وعلمه. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ویورز, اگر آپ ہمارے یوٹیوب چینل پر نیو ہیں تو ہمارے چینل کو لائک کریں, شیئر کریں اور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ساری ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں. ویورز آج ہم تختی نمبر 15 پڑھیں گے, چلتے ہیں سبق کی طرف. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. یز زبر یز, زکف زبر زک, یز زک کاف کھڑا زبر کا, یز زک یز زک. یا ذل زبر یذ, ذل کاف زبر ذک, یذک کاف زبر کا, یذک را پیشرو, یذکرو یذکر. مین دال پیش مد, دال ثا زبر دث, مدث ثا زیر ثی, مدثی را پیشرو, مدثیرو مدثیر. مین زا پیش مز, زا میم زبر زم, مزم میم زیر می, مزمی. لام پیشلو, مزمیلو مزمیل. عین لام زیر عل, لام یا زیر لی, علی یا زیر یی, علی. نون زبرنا, علیینا علیین. عین لام زیر عل, لام یا زیر لی, علی یا واو پیشو, علیو. نون زبرنا, علیونا علیون. حمزہ نون زیر این, نون لام زبرنا ال, انل لام زبر لا, انل ذال یا زیر ذی, ان الذی. نون زبرنا, ان الذین, ان الذین. حمزہ لام زبر ال, لام لام زبر لل, الل لام زبر لا, الل ذال یا زیر ذی, إلا الذي. نون زبرنا, إلا الذين, إلا الذين. مين نون زير مين, شين را زبر شر, مين شر را نون زير رين, مين شر رين. نون فا زبر نف, مين شر رين. فا کھڑا زبر فا, مین شر نفا. ثا کھڑا زبر ثا, مین شر نفا ثا. تا زیر تی, مین شر نفا ثا تی, مین شر نفاثات. فا عين زبر فع, عين ألف زبر عاء, فع عاء. لام لام دو بيشلل, فعالل. لام زير لي, فعالل لي. ميم ألف زبر ما, فعالل لما. يا بيشيو را یا زیر ری, یوری دال پیش دو. فعال لما یرید, فعال لما یرید. تینکس فور واچنگ, لائک شیئر اینڈ سبسکرائب. جزاک اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ.